السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صفہ مکہ، یہ فائی آٹو الیکٹریشن ٹریننگ۔ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں سے التماس ہے کہ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں۔ آج جس ٹاپک پہ بات کرنی ہے اور جو گاڑی ہے جی ایم سی، اور جو ٹاپک ہے وہ سٹیرنگ اینگل سینسر، کہ سٹیرنگ اینگل سینسر اگر جی ایم سی گاڑی، امریکن جو گاڑیاں ان میں خراب ہو جائے یا آپ کو کوڈ آئے تو اس کو کھولنے کا پروسیس کیا ہے، کیسے آپ اس کو کھول کے ریپلیس کر سکتے ہیں۔ تو یہ ٹوئٹا کی طرف بالکل نہیں ہے، ٹوئٹا اور جی ایم سی جو ٹوٹل ایگزیز کی طرف بالکل بھی نہیں ہے، یہ بہت مختلف ہے۔ اس کے لیے آپ کو جو یہ سٹیرنگ کالم دکھ رہا ہے یہ سارا کھولنا پڑتا ہے، اوپر سے یہ سٹیرنگ ویل کھولا ہوا ہے، یہ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ساری جو وائرنگ ہے اس کی الگ سے ہے۔ سب سے پہلے آپ نے یہ کمپیوٹر کے ساتھ سے یہ جو وائرنگ گئی ہوئی ہے اوپر سے یہ ڈسکنیکٹ کرنی ہے، اور اس کے بعد یہ جو گیئر لیور کی یہ کیبل ہے، گیئر لیور کی کیبل یہاں آ کے کنیکٹ ہوتی ہے، یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ کھولنے کے بعد یہ سٹیرنگ اینگل سینسر کی لوکیشن ہے، سٹیرنگ اینگل سینسر کی لوکیشن ہے، یہ یہاں بیٹھتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ اس طرح سٹیرنگ اینگل سینسر اس کا بیٹھتا ہے، اور اس کے اوپر یہ کور لگا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے یہ اس کا یہ جو کور ہے اوپر سے یہ ریموو کرنا ہے، اس کے بعد یہ نیچے اس کا سٹیرنگ اینگل سینسر لگا ہوا ہے۔ جی ایم سی گاڑی میں بھی بہت بار سٹیرنگ اینگل سینسر کا جو کوڈ آتا ہے، اور بہت سارے جو دوست ہیں ورک شاپ میں ان کو نہیں پتہ ہوتا ہے، بہت سارے دوستوں نے بعض اوقات میسج کر کے بھی پوچھا ہے، تو میں نے سوچا ہے کہ اس کے اوپر میں آج ویڈیو بنا دوں۔ یہ سٹیرنگ اینگل سینسر ہے، اور یہ ایسے اس کے اندر فکس ہوتا ہے، اور جب یہ سٹیرنگ جو شافٹ ہے یہ گھومتی ہے یہ والی، تو یہ بتاتا ہے کہ سٹیرنگ کتنے ڈگری پہ گھوم رہا ہے۔ یہ کچھ چھوٹی سی انفارمیشن تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اس کا سٹیرنگ میں کچھ چیز چینج کرنی پڑ جائے، یہ جیسے وائپر کا یہ سوئچ ہے، تو یہ سوئچ بھی اس کا یہاں سے الگ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ الگ ہے سوئچ، یہاں سے یہ چینج ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر یہ سفیریکل کیبل بیٹھتی ہے، اور یہ جو اس کا ٹرانسپونڈر اور یہ اس کا کی سلنڈر دیکھ سکتے ہیں، اور یہ اس کا لاک ہے۔ یہ انفارمیشن تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اس کو کھولنے کے میں بھی طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کے 15 mm کے جو نٹ آتے ہیں 4، وہ کھولنے کے سے پہلے وہ سٹیرنگ جو نیچے سے اس کی آئی ہوئی ہے، شافٹ آئی ہوئی ہے، اس کے ساتھ 13 کا ایک بولٹ لگا ہوتا ہے، اور اس کے آگے ایک نٹ لگا ہوتا ہے 15 کا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا کمپیوٹر ہے، بی سی ایم، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا بی سی ایم لگا ہوا ہے، اور یہ اس کا ایک گریپ ہے یہ اوپر، اور ایک اس کا ایئر بیگ کا ادھر گریپ آتا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں ایئر بیگ کا جو سفیریکل کیبل کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے، یہ ایئر بیگ کا۔ یہ کچھ انفارمیشن تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ ایک نئی اور اچھی ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ۔